السلام علیکم، شاہد خان آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ دوستو دیکھیے، نئے نئے ڈیزائن ہیں، فلپ فلاپ 2021-22 کے، دیکھیے کتنی بہترین ڈیزائن ہیں۔ یہ بھی دیکھیے، سب فلپ فلاپ ہے، یہ بھی فلپ فلاپ ہے، دیکھیے سب نئے نئے ڈیزائن ہیں 2022 کے۔ دیکھیے اسماعیلی چپل، یہ بھی دیکھیے، سب نئی نئی ڈیزائن ہیں، نئے نئے کلر ہیں، ایک سے ایک ڈیزائن ہیں، مارکیٹ میں آ گئی ہے۔ یہ بھی دیکھیے، یہ بھی آ گئی ہے، یہ دیکھیے فلپ فلاپ، سب نئے نئے ڈیزائن میں، دیکھیے سب فلپ فلاپ ہے، نئے نئے ڈیزائن ہیں۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، سبسکرائب کرو گے تو میری ویڈیو پہلے آپ کے پاس آئے گی۔ لائک شیئر اور کمنٹ بھی کریں، کیا دیکھنا چاہتے ہو وہ بھی بتا سکتے ہیں آپ۔ یہ بھی دیکھیں کتنی بہترین ڈیزائن آئی، دیکھیے کلر فل ڈیزائن ایک دم۔ یہ بھی دیکھیے فلپ فلاپ میں نئی نئی ڈیزائن ہے، دیکھیے بالکل نیا آئٹم آیا ہوا ہے، ایک دم نئی نئی ڈیزائن ہے۔ یہ بھی ڈیزائن دیکھیے بہترین ڈیزائن، نئی نئی ڈیزائن ہے، سب آپ کو 2022 میں دیکھنے ملے گی۔ یہ لیڈیز کا بھی بیچ میں آ گیا، دیکھیے لیڈیز ہے، یہ جینٹس، ایک دم نیو نیو ورائٹی ہے، دیکھیے نئے نئے کلر ہیں، نئی نئی ورائٹیاں ہیں، اچھے اچھے ڈیزائن ہیں، دیکھیے یہ دیکھیے کلر فل ڈیزائن ایک دم 2021-22 کی۔ یہ دیکھیے 23 میں بھی چلے گی، یہ بھی دیکھیے موٹو پتلو، نئے نئے ڈیزائن ہے ابھی، یہ دیکھیے ایک دم کلر فل ڈیزائن ہے، سب ٹرینڈ میں، سب چل رہی ہے، زوروں میں چل رہی ہے، مال آتا ہے ختم ہو جاتا ہے اس کا، سب نئی نئی ڈیزائنوں کا۔ یہ دیکھیے اسماعیلی، نئی نئی ڈیزائن ہے، سب نئے نئے کلر ہے، ایک دم کلر فل ڈیزائن ہے، ایک دم ٹرن میں ہے، یہ سب سب چل رہی ہے ڈیزائن ہے، سب نئی نئی ڈیزائن ہے، دیکھیے بہترین ڈیزائن ہے، ایک سے ایک ڈیزائن ہے، دیکھیے ماشاء اللہ ایک سے ایک ڈیزائن ہے، دیکھیے اسماعیلی، یہ الگ اسماعیلی ہے، دیکھیے میرا ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک کرو، شیئر کرو اور سبسکرائب کرو۔
कमेंट भी करो कैसा लगा मेरा वीडियो। ऐसे आगे भी आपको नई नई डिज़ाइनें दिखाता रहूँगा, सब नए नए मॉडल नए नए आर्टिकल आते रहेंगे और आप लोगों को दिखाता रहूँगा। चलो अल्लाह हाफिज़।